بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم. ابو دھابی نے ایک اور نیا اعلان کر دیا. ان کا کہنا ہے کہ جتنے بھی پوری دنیا میں کنٹریز ہیں جہاں پہ کرونا کی تعداد تیزی سے بھر رہی ہے, اگر وہ ہمارے ابو دھابی جو ہے ریاست میں ایئرپورٹ میں اترے گا تو اس کو 14 دن کے لیے کوارنٹائن ابو دھابی اپنے پاس خود رکھے گا. گورنمنٹ کی جو ہے وہ جگہ ہوگی وہاں پہ 14 دن کے لیے رہے گا, اس سے پہلے باہر نہیں نکل سکتا. اگر اس کے کرونا کا ٹیسٹ ہوگا تو کرونا کے ٹیسٹ اگر اس کا پوزیٹیو بھی آ گیا تو تب بھی 14 دن وہاں پہ رہے گا, اگر نگیٹو آیا تب بھی وہ 14 دن وہاں پہ لازمی رہے گا دونوں صورتوں میں. اور جن ملکوں میں کرونا کی تعداد کم ہے, بڑے ملک ہیں, تو ان کو ایئرپورٹ اترتے ہی ان کو ایک واچ پہنائی جائے گی, جسے اس کو کہتے ہیں ٹریکنگ واچ پہنائی جائے گی ہاتھ میں کلائی میں. تو وہ جہاں بھی جائے گا, یعنی کہ اس کو یہ کہا جائے گا کہ آپ اپنے گھر میں کوارنٹائن ہو. تو اگر وہ جن ملکوں میں اس کی تعداد زیادہ ہے اور کرونا بڑھ رہا ہے تو اس ملک کے جو شہری وہاں پہ اتریں گے ان کو 14 دن اپنے پاس رکھا جائے گا. تو بہرحال یہ کچھ اپڈیٹس تھی, میں نے کہا آپ کے ساتھ شیئر کروں. اپنا خیال رکھیں. اگر آپ نے ہمارے چینل کو سبسکرائب نہیں کیا تو ضرور سبسکرائب کر دیں, بیل آئیکن کو بھی پریس کر دیں تاکہ نئی سی اپڈیٹ